یہ بہت پرانی بات ہے، یہ ایکچولی میں نے بھی خود بھی یہ کام سیکھا ہے، تو ہمارے بزرگ، ہمارے باپ دادا جو ہیں نا، وہ انڈیا سے کام کرتے تھے، تو پاکستان جب آئے ہیں تو چھوڑ دیا تھا یہ کام، اس کے بعد پھر اسٹارٹ لیا بزرگوں نے، تو ہم بھی بیچ میں پھر سیکھتے رہے، تو میں نے یہ کام سیکھا تھا، بزرگ تو چلے گئے دنیا سے، ویسے دل میں ابھی ریوڑیاں تو بنانی سیکھی ہوئی ہیں، تو کیوں نہ یہ پرانا کاروبار اپنے پیو باپ دادے والا شروع کر دیں۔ میرا نام ملک گلشیر، پہلوان گروپ سے میرا تعلق ہے۔ پہلے گھر میں 5 کلو 10 کلو بنائی، تو لوگوں کو چیک کرائی، کھلائی، تو پھر ڈیمانڈ بڑھتی گئی، لوگوں نے کہا بھائی وہ ریوڑیاں کہاں دیو ہمیں، کو کہتا ہے کلو دیو، کو کہتا ہے پاؤ دیو، دیو ہم کو، تو پھر ہم نے گھر کے اندر نا بنانی شروع کر دی، ایسا ایسا پھر ہم نے ملازم بھی رکھے 2-3۔ یہ اپنا فارمولہ ہوتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، اس میں گڑ ہے، چینی ہے، دیسی گھی ہے، تو دیسی گھی جس چیز میں ڈلے گا وہ تو پھر ذائقے دار ہی بنے گی۔ پشوری گڑ جو ہے نا، پشوری گڑ اور دیسی گھی اور تل، یہ اچھی قسم کے ہوں نا، تو صاف ستھرے ہوں، تل بھی صاف ستھرا ہوتا ہے، یہ ریوڑی بہت اچھی بنتی ہے، بہت ذائقے دار بنتی ہے۔ اب جو پہلے گڑ کو ہم گلاتے ہیں، اس میں کچرا جو بھی ہے، مٹی چٹی سب وہ نیچے بیٹھ جاتی ہے، اس کو پھر ہم اٹھا لیتے ہیں، نیچے جو کچرا ہے اس کو فارغ کر دیتے ہیں۔ صاف ستھرا جو ہے نا سیرپ بناتے ہیں اس کا، وہ پھر ہم پکاتے ہیں، اس کو پکا کے جب سب صحیح پک جاتا ہے، اس میں پھر گھی ڈالتے ہیں، گھی ڈال کے پھر اس کو ٹھنڈا کرتے ہیں، ٹھنڈا کر کے پھر مشین پہ چڑھاتے ہیں، مشین پہ پھر وہ کلر چینج کرتی ہے، پھر آگے دانہ بنتا ہے۔ ایک دیگ ہے، اس میں تل گرم کرتے ہیں، جب تل گرم ہو جاتے ہیں پھر وہ دانہ اس میں ڈالتے ہیں، وہ تل کوٹنگ ہو جاتی ہے، وہ پھر اس کو چھان کے ٹھنڈا کر کے ریوڑی تیار ہو جاتی ہے۔ جو بھی چکوال میں آتا ہے یا کسی کوئی آتا ہے، اس کو کہتے ہیں یار چکوال جا رہے ہو تو ریوڑیاں لے کے آنا ہمارے لیے، تو ایسے کرتے کرتے ایک دوسرے کے ہوتے ہوتے چین ایسے پھیلتی چلی گئی، تو سب لاہور میں، پشور میں، پنڈی میں، ہر جگہ میں مشہور ہو گئی۔